تیسوں پاروں کی تلاوت فاطمہ زہرا نے کی، پہلا بیٹا جب ملا قرآن کے معیار کا۔ جناب برق لکھنوی صاحب کے بعد گزارش کر رہا ہوں، جناب سخنور لکھنوی صاحب سے کوئی تشریف لائیں۔ جناب سخنور لکھنوی صاحب اختصار سے کلام پیش کیجیے گا، اپنا گزارش کر رہا ہوں، تشریف لائیں۔ پڑھیں صلی علی الباب ایمان، پڑھیں صلی علی الباب ایمان، خدا کے فضل سے محفل بھری ہے، خدا کے فضل سے محفل بھری ہے۔ او محمد کیا ہے کوئی آنے والا، محمد کیا ہے کوئی آنے والا، محمد کیسی خوشبو آ رہی ہے، محمد کیسی خوشبو آ رہی ہے۔ یہ سب آپ پڑھیے، چار لائے آمد شبر کی خبر آج کی رات، لائے آمد شبر کی خبر آج کی رات، نوری نور ہے تحد نظر آج کی رات، نوری نور ہے۔ چھوڑ کر میں درے شبر کو نہ جاؤں گا کبھی، چھوڑ کر میں درے شبر کو نہ جاؤں گا کبھی، باغ فردوس بھی مل جائے اگر آج کی رات، باغ فردوس بھی۔ باقی چار میں سے بس حسن اور حسین ابن علی کے دم سے سلا بھیجیے، بس حسن اور حسین ابن علی کے دم سے دین باقی ہے، رسول عربی کا اب تک دین باقی ہے، رسول عربی کا اب تک ایک محمد کے لیے خلق ہوئی ہے دنیا، ایک محمد کے لیے خلق ہوئی ہے دنیا، ایک کے واسطے باقی ہے دنیا۔